अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। कौमी असम्बली का, बल्कि यूं कह लीजिए कि कौमी असम्बली और सेनेट का एक मुश्तरका इजलास था आज, और इससे सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब ने करना था खिताब। और ये एक रिवायत है कि पार्लिमानी साल के आगाज़ में सदर मुमलिकत जॉइंट सेशन से खिताब किया करते हैं, तो ये उसी रिवायत के तहत आज खिताब था। और एज़ एक्सपेक्टेड इस खिताब में ज़ाहिर है कि पीटीआई की तरफ से खूब शोर गोगा होना था, बहुत हंगामा होना था, वो सब हुआ। और एक बड़े शोर व गुल के माहौल में जरदारी साहब ने खिताब किया। इस खिताब में क्या इम्पोर्टेंट था और इस पूरे दिन पूरे ऐवान में क्या इम्पोर्टेंट था और क्या नहीं, इसके ऊपर थोड़ी सी अपनी ऑब्जर्वेशन आपके साथ शेयर करूँगी। इसके साथ साथ जनाब शेर अफजल मरवत साहब आ चुके हैं जनाब पंजाब में, और तलागंग में आज उन्होंने एंट्री डाली है, और क्या ही खूब उनका इस्तकबाल हुआ है। बहुत चार्ज क्राउड नज़र आया, और ये किस बात का पेश खैमा है और उसके बाद किस तरह से पंजाब हुकूमत डर गई, सहम गई, इसकी एक अलामत क्या है, उसके ऊपर मैं आपसे कुछ डिस्कस करूँगी चीज़ें। उसके बाद जी खान साहब से जो उनके वफ़द की मुलाकात हुई है उसके ऊपर बात करेंगे, और क्या उसमें इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स थी शेयर करूँगी आपके साथ। और फिर इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि दो बंदे जो है मिलिट्री कोर्ट्स के, जिनके ट्रायल ऑलमोस्ट मेरे ख्याल मुकम्मल भी हो चुके हैं, और उनके हवाले से बड़ी तशवीशनाक सी खबर आ रही है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और एक और जो काफ़ी परेशान कुन खबर है वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के हवाले से है, उसकी भी तफसील बताऊंगी आपको। तो ये सब कुछ है जी आज के व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ करते हैं जी जॉइंट सेशन से, मुश्तरका इजलास पार्लियामेंट का, जिससे सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने खिताब करना था। और ये किसी के लिए हैरान कुन बात नहीं थी कि इस दिन अपोजिशन एहतजाज ना करे, और ये कोई ऐसा भी नहीं है कि पहली दफ़ा ऐसा हुआ हो कि एहतजाज हुआ हो। ये तयशुदा बात थी, हमेशा ऐसा होता भी है रिवायत में कि जो भी अपोजिशन होती है वो उस वक्त खिताब किया करती है। आपको याद होगा जनरल मुशर्रफ तो जब सदर बने थे तो उन्होंने खिताब भी नहीं किया था, उन्होंने कहा था ये बदतमीज़ लोग हैं, शोर शार मचाएंगे, तो मैंने खिताब ही नहीं करना। तो ये एक रिवायत रही है और सबको पता होता है कि ये इस दिन शोर शराबा होता है अपोजिशन का। और जिस वक्त सदर जरदारी साहब खिताब करने के लिए तशरीफ़ लाएँ तो उस वक्त तो वैसे ही एक एक्स्ट्राऑर्डनरी किस्म की पॉलिटिकल सिचुएशन है मुल्क के अंदर, कि जहाँ पर ये जो पार्लियामेंट है इसकी अपनी कोई लेजिटिमेसी ही नहीं है। जो सदर बने हैं, जिन लोगों के वोटों से सदर बने हैं, वो लोग खुद इलेक्ट होके नहीं आए, तो जाली असम्बली में जाली लोग बैठे हुए हैं, और अब जो सदर आए हैं वो भी जाली हैं, और जाली सदर ने आके जाली लोगों के सामने एहतजाज तो होना था, फिर जाहिर है जब उन्होंने खिताब करना था। और पीटीआई ने इस हवाले से बड़ी एक जारहाना हिकमत अमली बना रखी थी, और उन्होंने इसी हिकमत अमली के तहत अपना पूरा प्रोग्राम जो है वो किया भी। बाजे, सीटियाँ, नारेबाजी, इमरान खान के नारे, जरदारी के सामने मैंडेट चोर के, गो जरदारी गो के नारे, भरपूर। जितनी देर उनका खिताब जारी रहा उतनी देर पीटीआई के लोगों ने खूब जिसको कहते हैं नारेबाजी की, शोर मचा के रखा, किसी को आराम से खिताब सुनने ही नहीं दिया। और जरदारी साहब भी काफ़ी पक्के निकले, जितना मर्जी शोर हंगामा होता रहा वो भी अपना जो लिख कर लाए थे वो पूरा बोलते रहे, और इसी तरीके से ये सेशन जो था ये समाप्त हुआ। आज के अगर ख़िताब की मैं बात करूं तो जरदारी साहब ने जी हमेशा की तरह आके मफाहमत का पहाड़ा पढ़ने की कोशिश की, और उन्होंने जी कहा कि जी सबके साथ बात होनी चाहिए, अपोजिशन के साथ भी, सबके साथ मफाहमत की जितनी इस वक्त ज़रूरत है कितनी किसी वक्त और इतनी नहीं थी, और वक्त बड़ा कम है और बातचीत के लिए सब जमातों को मिलकर बैठना होगा वगैरह वगैरह। तो ये बातें करके वो अपने आप को बड़े जहांदीदा और बहुत ज़्यादा एक स्टेट्समैन या जो भी आप कह लें साबित करने की कोशिश करते हैं, दानिश्वर भी, और मफाहमत का बादशाह, जादूगर बनने की। लेकिन ये जादूगरी अब चलती नहीं है। मसला ये है कि लोग इतने अवेयर हो चुके हैं, पॉलिटिकली इतना शऊर आ चुका है, और फिर जो कुछ पिछले 2 सालों में लोगों ने खुद देख लिया है, उसके बाद अब ये सारी जो आपकी जादूगरी थी वो खुल चुकी हुई है, और इस जादूगरी में अब लोग आते नहीं हैं। और इसी वजह से लोगों ने बुरी तरह से इन तमाम पुरानी सियासी जमातों को 8 फरवरी को इबरत का निशान बनाया था। और उसके बाद जिस तरह से इन्होंने मिली भगत करके इस्टेब्लिशमेंट के साथ ये सारी हुकूमत ली है, वो सारी एक कहानी है खुली, जिसके बारे में सबको मालूम है। तो अगर आप इस तरह से आए हुकूमत में और फिर आके आप भाषण दें जमहूरियत के, और भाषण दें आपके जी मफाहमत के और बातचीत के, तो फिर वो बात बनती नहीं है। दूसरी बात ये कि अगर ये सब करने के बाद भी आप समझते हैं कि फिर भी आपसे संभाला नहीं जा रहा, और फिर भी आप समझते हैं कि
اپوزیشن کا احتجاج یا ملک کا سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ پا رہا ملک اس کی وجہ سے، اور آپ کوئی جینون یہ سمجھتے ہیں کہ جی ملک میں بات چیت کا عمل شروع ہونا چاہیے، تو پھر اس کے لیے آپ خالی خولی ڈائلاگ بازی نہ کریں، پھر آپ کوئی عملی طور پر ایسے کام کریں جس سے یہ لگے کہ آپ لوگ سنجیدہ ہیں، جس سے یہ لگے کہ آپ لوگوں کی نیت ٹھیک ہے، جس سے یہ لگے کہ آپ کے پاس اس بات چیت کا کوئی اختیار، کوئی مینڈیٹ بھی ہے۔ تو اب ہوتا کیا ہے کہ جیل میں آپ نے لیڈر بند کیا ہوا ہے، پارٹی کے سارے قائدین ان کے جیل میں بیٹھے ہیں، وہ بیمار ہو رہے ہیں، وہ مشکل حالات میں ہیں، ان کے کاروبار تباہ ہیں، ان کے گھروں پہ پہرے ہیں، ان کو ہر وقت گرفتاریوں کا ڈر ہے، وہ لوگ آ کے اسمبلیوں میں حلف اٹھانے سے بیچارے کچھ تو ایسے ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی آپ نے نشان لے لیا، نام لے لیا، ان کی مخصوص نشستیں لے لیں، آپ نے ان کے ساتھ جس قدر زیادتی کی جا سکتی تھی وہ ہر زیادتی کی، اور اس میں آپ سب برابر کے شریک رہے جتنے آپ سٹیک ہولڈرز تھے، اور یہ سب کر کے اب آپ انہیں کہہ رہے ہیں کہ آؤ بات چیت کر لیں۔ یعنی کیا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کے گھر میں ڈاکہ ماریں، اس پہ تشدد بھی کریں، سب کچھ لوٹ بھی لیں، ان کی گھر والوں کی خواتین کے ساتھ بدتمیزی کریں، بد تہذیبی کریں، اور یہ سب کرنے کے بعد آپ ان کے گھر پہ قبضہ بھی کر لیں اور ان کی ساری چیزیں بھی سمیٹ لیں، اور اس کے بعد آپ کے آؤ آ کے ذرا بات چیت کریں، تو وہ کیا گھر والے آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کریں گے؟ اور آپ لوگوں نے یہ سب کیا ہے، اور آپ لوگوں کو یہ سب پتہ ہے کہ آپ لوگوں نے کیا ہے، اور اس میں آپ سب حصے دار ہیں۔ اگر کوئی یہ جھاڑ لے ہاتھ پیپلز پارٹی کے جی ہم نہیں شامل تھے، تو آپ بھی شامل تھے، پوری پی ڈی ایم کی جماعتیں شامل تھیں۔ تو اب یہ ساری کہانی جو ہے یہ ایک کھلی کتاب ہے، اور اس وجہ سے اب آپ خالی خولی آ کے اس طرح کی باتیں کریں تو اس میں کوئی وزن نہیں ہوتا، اور اگر ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ جی آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں واقعی ملک کے لیے، تو پھر آپ کریں نا، کچھ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کریں، کوئی آپ ایسے ایک دو اقدامات تو لیں کہ جس سے لگے کہ ہاں بھائی آپ سنجیدہ ہیں، اور آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے تو وہ زیادتی کو ختم کریں آپ عمران خان کے اوپر سیاسی مقدمات کا خاتمہ، ڈالیں اپنے اتحادیوں کے اوپر زور، سمجھائیں اپنے بڑوں کو جا کے کہ ملک ایسے نہیں چل سکتا، جن کے اشاروں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے اشاروں پر آپ نے فیصل واوڈا کو منتخب کیا ہے، سمجھائیں انہیں جا کے۔ اگر آپ سنسیئر ہیں بات چیت میں تو آپ کم از کم ان کی خواتین کو ریلیز کروائیں، آپ کم از کم ان کی لوٹی ہوئی مخصوص نشستیں ہی ان کو واپس کروا دیں، کسی جگہ پہ تو آپ یہ چیز دکھائیں کہ جہاں پہ لگے کہ آپ واقعی بات چیت میں سنجیدہ ہیں۔ یہ آپ نے سب کرنا نہیں، اسکرو آپ نے پورا ٹائٹ رکھا ہوا ہے پیچھے سے، اور آگے سے آپ آ کے اپنی ایک عجیب و غریب سی مسکراہٹ کے ساتھ شروع ہو جاتے ہیں کہ جی آؤ بات چیت کریں، اور ہم بڑے پاکستان کھپے والے ہیں، کھپ ہی رہے ہیں فی الحال تو آپ لوگوں کے جب سے ہاتھ چڑھے ہوئے ہیں، تو یہ صورتحال ہے۔ باقی اس اجلاس میں شور شرابہ یہ وہ سب ہوتا رہا، لیکن ان یوزول بات کیا تھی؟ آرمی چیف تشریف نہیں لائے۔ ان یوزول کیا بات تھی کہ باقی عسکری قیادت نظر نہیں آئی۔ ان یوزول بات کیا تھی کہ کوئی آپ کے چیف منسٹرز نظر نہیں آئے۔ تو یہ سب کیوں تھا؟ آپ کے اس عہدے کی ویلیو کیا رہ گئی ہے؟ آپ کا جو عہدہ ہے صدر کا، یہ ہوتا ہے سپریم کمانڈر افواج پاکستان کا، اور ان کا جو خطاب ہے اس کو سننے کے لیے جو ان کی ماتحت ادارہ ہے اس کے عسکری قیادت پہنچتی ہے، اور اسی طریقے سے جو باقی وزرائے اعلیٰ ہیں، سفیر آتے ہیں، بڑی یعنی ٹاپ جو آپ کی پوسٹس ہیں اس سے لوگ وہاں پر آپ کو نظر آتے ہیں، سینیٹرز ہوتے ہیں، قومی اسمبلی کے ممبرز ہوتے ہیں، آتے ہیں سب آ کے سنتے ہیں خطاب صدر کا۔ اور یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ آرمی چیف نہیں آئے صدر کا خطاب سننے، تو یہ ایک انیوژل معاملہ۔ اب کیوں نہیں آئے؟ بہت سے لوگ اپنی اپنی قیاس سرائیاں کر رہے تھے، لیکن زیادہ تر جو بتایا جا رہا ہے کہ بھائی احتجاج ہو سکتا تھا، احتجاج ہونا تھا، اور اسی بات کو اینٹیسپیٹ کرتے ہوئے شاید آرمی چیف نے آنا مناسب نہیں سمجھا۔ تو بھائی احتجاج ہو رہا تھا تو وہ تو حکومت کے خلاف ہو رہا تھا نا، وہ تو صدر کے خلاف ہو رہا تھا۔ آرمی چیف یا کوئی بھی ادارہ وہ تو کہیں سیاسی فریق نہیں ہوتا، تو آپ یہ کیوں سمجھ رہے ہیں کہ یہ احتجاج آپ کے خلاف ہو رہا ہے جس میں آپ نہیں آ رہے اس اجلاس میں؟ اگر یہ وجہ ہے تو یہ ایک اپنے آپ میں عجیب سی سچویشن تھی کہ
आर्मी चीफ ना आए, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ना आए, बाकी जो एयर चीफ्स हैं, बाकी जो चीफ्स हैं वो ना आए, तो इससे जो आपके सदर का एक इदारा है, मनसब है, उसकी भी वैल्यू डाउन होती है। और इससे ये तासुर मिलता है कि फिर इसका मतलब है कि ये जो खान साहब बात भी करते हैं, और ये तो फिर ये वाकई पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट तो फिर आमने सामने वाली बात हुई ना। फिर बज़ाहिर तो ये लगता है कि फिर अपोजिशन तो इधर है आपस में। तो ये तो काम हम इदारों से एक्सपेक्ट नहीं करते, और ना ही हम किसी भी पाकिस्तान के आईनी इदारे से एक्सपेक्ट ही नहीं करते कि वो कोई सियासी पोजीशन लेगा या वो कोई सियासी फरीक तो नहीं होगा किसी भी पार्टी के खिलाफ, ना उसको होना चाहिए आईनी तौर पर। तो ये जो है वो सारी कहानी है। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर कि वैसे ये अपने आप में दिलचस्प होता, देखते हम कि अगर आर्मी चीफ वहाँ पर मौजूद हैं तो पीटीआई के मेंबरान वहाँ पर क्या बिहेव करते हैं, ये अपने आप में वैसे दिलचस्प होता देखना, लेकिन बहरहाल हम इससे महरूम ही रह गए। अब आ जाते हैं जी कि क्या हुआ। शेर अफजल मरवत साहब ने ज़बरदस्त एंट्री दी है पंजाब में, और शेर अफजल मरवत साहब बहुत तनकीद की जद में भी रहते हैं, वो सब बातें अपनी जगह, लेकिन ये बात माननी पड़ेगी कि बहरहाल शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो मेहनत करते हैं, फील्ड में बाहर निकलते हैं, लोगों को मोबिलाइज करते हैं, लोगों को दिलचस्पी उनकी बरकरार रखते हैं तजाजों में, और लोग उनको पसंद करते हैं, इसमें भी कोई शक की बात नहीं है। तो शेर अफजल मरवत साहब तलागंग में आए, यहाँ पर भी ज़िमनी इंतखाब के सिलसिले में रैली वगैरह निकाली गई और बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल था। और पंजाब में इस लेवल की एक मोबिलाइजेशन बड़े अरसे बाद देखने को मिल रही थी। फुल मतलब लोगों का जो क्राउड का जोशो खरोश था, जिस तरह से शेर अफजल मरवत बात कर रहे थे और वो जो उनको रिस्पॉन्स दे रहे थे वो देखने लायक था। और फूलों से गाड़ी उनकी भर दी गई थी और कैसे उनके साथ पूरा क्राउड झूम रहा था। तो ये बड़े अनयूजुअल मनाजिर थे। और दिलचस्प बात ये है, अब इसमें जो मैं बात करने लगी उसके दो पहलू हैं। एक तो ये पहले बात बता दूं फिर उसके पहलू भी बताती हूँ कि इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जी पंजाब में ज़िमनी इंतखाब हो रहे हैं और कैंपेन करने के लिए हमें नज़र आ रहे हैं कि गिलगित बल्तिस्तान से आए हुए हैं खालिद खुर्शीद साहब, केपी से आए हुए हैं शेर अफजल मरवत साहब, डीजी खान से आई हुई हैं जरताज गुल साहिबा। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि मुख्तलिफ जो लोग हैं पीटीआई के, और भी काफ़ी सारे रहनुमा आए हुए हैं, मैं शायद कुछ नाम भी मिस कर रही हूँ, लेकिन केपी से और लोग भी आए हुए हैं जो यहाँ पर आकर कैंपेन कर रहे हैं। और फिर ये भी देखने में आ रहा है कि मोने सिलाई जैसे अगर ऑन ग्राउंड मौजूद नहीं है तो उनकी कैंपेन जो है वो दीगर लोग पीटीआई के कर रहे हैं। तो ये बड़ा एक जहाँ पे ये एक यूनिटी का तासुर देता है कि भाई पंजाब हो, सिंध हो या खैबर पख्तूनख्वा हो, और कोई भी ये नहीं है कि जी ये तो उनकी लीडरशिप है हमारी नहीं है। पंजाब उस लीडरशिप को भी उसी तरह ओन कर रहा है। तो ये बैनुल सूबाई हम आहंगी का भी एक बेहतरीन आपको मजहर नज़र आता है। तो जो दूसरा इसका पहलू है वो ये है कि इस सूरत में फिर पंजाब की क़यादत के ऊपर एक और क्वेश्चन मार्क फिर से आ जाता है कि भाई वो वहाँ से उठ के आके आपके लिए कैंपेन कर रहे हैं, आपके सूबे में कैंपेन कर रहे हैं, और आप यहाँ पे ये हिम्मत नहीं दिखा पा रहे कि जो कम अज़ कम दस्तयाब क़यादत है वो बाहर निकले और लोगों को लीड करे। बड़े कम लोग, सिर्फ सलमान अकरम राजा हैं, अली एजाज भुट्टर हैं, वही जो वकील रहनुमा वैसे भी हमें नज़र आते रहते हैं ऑन ग्राउंड, तो वो हमें नज़र आ रहे हैं। लेकिन अदरवाइज़ जो लीडरशिप है वो हमें फिर से नहीं उस तरह से नज़र आ रही है ऑन ग्राउंड। तो ये एक पॉजिटिव पहलू भी है और एक नेगेटिव भी है। फिर लोग ये सवाल करते हैं कि भाई वो वहाँ से आकर अगर गिरफ्तारियों के डर के बावजूद, जान ख़तरे के डर के बावजूद भी आकर लीड कर सकते हैं, तो भाई आप भी फिर थोड़ी सी हिम्मत दिखाएं। तो ये चीज़ है। अब इधर पंजाब हुकूमत ने भी हिम्मत दिखानी थी लेकिन वो फिर डर सहम गई। अब इन्होंने किया क्या, देखिए ये भी अपने नौयत की एक अजीब किस्म की रिवायत डाली जा रही है कि जिस इलाके में या जिस हलके में इलेक्शन हो वहाँ पे दफ़ा 144 लगा दो। यानी ये कभी नहीं होता था तारीख़ में, जहाँ ज़ाहिर है जलसे जुलूस भी होते हैं, कैंपेन भी होती है, लोग बाहर निकलते हैं, जहाँ पे भी इलेक्शन होता है, चाहे वो जनरल इलेक्शन हो या ज़िमनी इलेक्शन हो, लोग बाहर निकलते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं, मोबिलाइज करते हैं लोगों को। तो ये तो एक नॉर्म रही है। लेकिन अब ये एक नया दस्तूर हमने देखा है कि जहाँ पर इवन इंतखाबात भी होने हैं वहाँ पर भी दफ़ा 144 लगा दो। और ख़ास तौर पर अगर पीटीआई जलसे कर रही है, पीएमएलएन तो खैर हिम्मत ही नहीं कर रही, बाहर मुँह ही नहीं निकाल रही, और पहले ही नहीं निकाल रही थी, अब तो जो उनके साथ हो गया है उसके बाद तो वो बिल्कुल ही मुंह बाहर नहीं निकाल रही। और उनका पूरा तकिया यही है कि भाई इस दफ़ा भी फॉर्म 47 ही हमें जिता देगा। तो वो तो खैर निकल ही नहीं रहे, कदम ही नहीं बाहर रंजा फरमा रहे।
تو جو پی ٹی آئی والے کرتے ہیں ان کے لیے انہوں نے البتہ راستے بند کر دینے ہوتے ہیں. تو دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے 10 اضلاع میں، جس میں لاہور، قصور، چکوال، گجرات، بھکر، وزیر آباد، نارووال، شیخوپورہ، رحیم یار خان اور ڈیرہ غازی خان شامل ہیں. اور یہ سب جگہوں پر جو ہے وہ باہر نکلنے پر جلسے جلوس پر پابندی لگائی ہے. خیر انہوں نے کل لاہور ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کرنا ہی ہے، جو جلسوں کی اجازت نہیں دی جا رہی. باقی عمران خان صاحب نے جو باتیں کی ہیں جی سعودیہ سے متعلق، انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ جی سعودیہ رجیم چینج میں بالکل ملوث نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ انہوں نے تو الٹا ہماری ہیلپ کی تھی. حکومت چینج ہونے سے 2 مہینے پہلے انہوں نے $2 ارب جو تھے وہ ہمارے ڈپازٹ میں رکھے تھے ہمارے اکاؤنٹ میں، تو وہ تو ہماری ہیلپ کر رہے تھے. OIC کا اجلاس چند دن پہلے ہوا تھا جو کہ سعودیہ کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں تھا. تو انہوں نے کہا کہ وہ بالکل ہمیشہ بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں سعودیہ کے ساتھ، تو ایسی کوئی ان کی بات نہیں ہے. اور جو شیر افضل مروت صاحب کا بیان تھا انہوں نے اس کو کوئی خاص پسند نہیں کیا. اسی طرح سے انہوں نے خاص ٹاسک دیا ہے جناب حامد رضا صاحب کو بھی، رؤوف حسن صاحب کو بھی اپنے اپنے ٹاسک دیے ہیں. حامد رضا صاحب کو انہوں نے کہا ہے کہ احتجاج کے لیے سارا پلان آؤٹ کریں، پنجاب میں باہر نکلنا ہے، ایگریسولی نکلنا ہے، جو مرضی ہو. اور رؤوف حسن صاحب کو بھی کہا ہے کہ جی میڈیا کے ساتھ جو ایک آپ کے معاملات ہیں ان کو بہترین کریں اور ایک ایگریسو اسٹریٹجی کے ساتھ میڈیا کے اوپر جائیں اور اپنا موقف بیان کریں. اور اسی طریقے سے مزمل اسلم صاحب بھی ان سے ملے، تو انہوں نے بھی ان کو KP میں جو ڈونرز کانفرنس ہوئی ہے اور جو معیشت کے معاملات ہیں اس کے اوپر بات چیت کی ہے، اور اس پہ خان صاحب نے اطمینان کا بھی اظہار کیا اور کہا کہ ظاہر ہے جہاں پر لوگوں کو اعتماد ہوگا حکومت کے اوپر وہیں لوگ انویسٹمنٹ بھی کرنے میں انٹرسٹڈ ہوں گے. تو یہ عمران خان صاحب سے مختلف لوگوں کی ملاقات تھی. البتہ اعظم سواتی یا شیخ وقاص اکرم صاحب کو ملنے کے لیے اجازت نہیں دی گئی، حالانکہ ان کے نام کی بھی عمران خان صاحب نے لسٹ فائنل کی تھی، لیکن ان لوگوں کو اجازت نہیں ملی. تو وہ پک اینڈ چوز والا کام یہاں پہ پھر آ ہوا ہے. یہ ہو گیا. اب جی لاسٹلی آپ کو بتا دیں کہ جو 2 عمران خان صاحب کے ٹائیگر ہیں حسان نیازی اور عباد فاروق. حسان نیازی جو کہ عمران خان صاحب کے بھانجے بھی ہیں، فیض اللہ نیازی کے صاحبزادے ہیں، اور عباد فاروق وہ بھی آپ جانتے ہیں کہ جن کے بیٹے عمار فاروق شہید بھی ہو گئے تھے. تو جن کے بھائی جو شہزاد فاروق صاحب ہیں وہ اب 119 میں انتخاب بھی لڑ رہے ہیں. پہلے مریم کے خلاف بھی لڑے تھے، بقول ان کے وہاں سے جیت گئے تھے، لیکن پھر مریم کو جتوا دیا گیا تھا. لیکن وٹ ایور اب وہ دوبارہ 119 کے حلقے سے انتخاب لڑ رہے ہیں. تو آج اس حوالے سے ان دو لوگوں کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبر سامنے آئی ہے. اور جو وکلا ہیں ابو ذر سلمان نیازی اور دوسرے کا نام میں بھول چکی ہوں، بہرحال ان کی PTI کے جو وکلا ہیں ان کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے کہ یہ 2 لوگ آج اپنے سیل میں موجود نہیں تھے جہاں پر یہ ہوتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ کہیں اور موو کر دیے گئے ہیں یا کہاں لاپتہ ہیں، ان کے بارے میں کوئی خیر خبر نہیں ملی. اور ان کی فیملیز کو بھی اس حوالے سے جو ہے کوئی انفارمیشن نہیں دی گئی، نہ انہیں پتہ ہے نہ ان کی ملاقات ہو سکی ہے. اور یہ دونوں وہ لوگ ہیں جن کے ٹرائلز بھی آلموسٹ ملٹری کے تحت ڈن ہیں، مکمل ہو چکے ہوئے ہیں. اور ابھی سپریم کورٹ میں جیسے ہی معاملات وہ کیس چل رہا ہے جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے اس کے معاملات فائنلائز ہوتے ہیں تو ان کی سزائیں بھی سنائی جائیں گی. لیکن ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے ہی ان کا یوں اچانک سے غائب ہو جانا وہ کافی ہلچل مچا رہا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ان کے فیملی ممبرز ہیں وہ بھی خاصے پریشان ہیں. تو یہ ایک صورتحال ہے. اسی طرح ڈاکٹر یاسمین راشد سے متعلق بھی یہ خبر آ رہی ہے، ان کی بھی طبیعت کافی خراب ہوئی ہے. ان کو چیسٹ انفیکشن بتایا جا رہا ہے، گلا والا ان کا کافی زیادہ خراب ہے، اور پھر ان کو ہاسپٹل وغیرہ بھی شاید لے کے گئے ہیں. تو یہ چیزیں بھی ہیں. تو اب کنٹینیوسلی یہ خبریں آ رہی ہیں مسلسل. عالیہ حمزہ سے متعلق بھی 2 دن پہلے یہ خبر آئی تھی کہ انہیں بھی ملیریا ہو گیا ہے، کیونکہ جیل میں ظاہر ہے پراپر ارینجمنٹس تو نہیں ہوتے، مچھر کا یہ سیزن ہے، اور میرا خیال ہے کہ اسی وجہ سے وہ کسی لاپرواہی کی وجہ سے ہی، یعنی جو جیل انتظامیہ کی طرف سے تھی، وہ اس بیماری کا شکار ہوئی ہیں. تو اس طرح سے اب جو ہے وہ مختلف معاملات کی خبریں آ رہی ہیں. عمر سرفراز چیمہ صاحب کے حوالے سے بھی یہ خبر ہے، وہ بھی طبیعت ان کی ٹھیک نہیں ہے. پرویز الہی صاحب کے بارے میں آپ کو آلریڈی بتا چکی ہوں. تو اب 10 مہینے ہو چلے ہیں ان لوگوں کو، یہ جیلوں میں سڑ رہے ہیں، پڑے ہوئے ہیں بیچارے، کوئی ان کے خلاف اس طریقے سے ثبوت سامنے نہیں آ رہے. ایک کیس سے نکلتے ہیں تو دوسروں میں پھنس جاتے ہیں. تو بدترین قسم کا سیاسی انتقام جو ہے یہ ان لوگوں سے اس وقت لیا جا رہا ہے، اور کوئی ان کی نہ تو انسانی حقوق کے حوالے سے داد رسی ہو رہی ہے. اور باقی آپ یہ دیکھتے تھے کہ آج بڑا روتے ہیں نون لیگ والے بھی اور پیپلز پارٹی والے بھی. یہ تو ابھی بیچارے پکڑے بعد میں جاتے تھے، اور یہ ہسپتالوں میں جانے کے اپنے جو معاملات تھے وہ پہلے طے کر لیتے تھے. ہم نے تو دیکھا ہی نہیں کہ کسی نے 6 مہینے بھی ٹک کر جو ہے وہ جیل کاٹی ہو. ہر کوئی دوسرے تیسرے دن کسی نہ کسی بہانے جو تھا وہ ہسپتال پہنچ جایا کرتا تھا. اور پھر ہسپتال بھی ان کے وہ بڑے لگژری قسم کے، جس میں فل یا آرام کرتے تھے، ملاقاتیں جاری رہتی تھی، ہر سہولت دستیاب ہوتی تھی وغیرہ وغیرہ. تو اس طرح تو انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں. اور اب جب PTI والوں کی باری آئی ہے تو اگر ان کی
10-10 مہینوں میں ایک دفعہ کوئی جینوئن بھی طبیعت خراب ہو رہی ہے تو ان کو علاج معالجے کے لیے بھی کتنی زیادہ دقت کا سامنا ہے وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں. ہر چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے بھی گھر کا کھانا دے دیں, گھر والوں سے ملاقات کروا دیں, کوئی پنکھا لگوا دیں, کسی کا کوئی چیک اپ کرا دیں. ان چیزوں کے لیے بھی ہر بات کے لیے انہیں کورٹ میں دھکے کھانے پڑتے ہیں, درخواستیں دینی پڑتی ہیں, تب کہیں جا کے ان کی ان چھوٹے چھوٹے معاملات کے اوپر بھی کوئی سنوائی ہوتی ہے اور کوئی تھوڑا بہت عمل درآمد ہوتا ہے, ورنہ اکثر وہ بھی نہیں ہوتا. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ کنٹینیوسلی ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہیں. اور پھر اس کے بعد آ کے آپ بھاشن دیں مفاہمت کے, آؤ مل بیٹھیں اور یہ سب, تو پھر کون آپ کے ساتھ مل بیٹھے گا؟ آپ کر کیا رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ؟ اور اوپر سے آپ پھر کہتے ہیں کہ جی ملک کے لیے آگے بڑھیں اور یہ کریں اور وہ کریں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں, اپنا خیال